میری بیٹی کی رشتہ آیا ہے اور ہم بالکل نہیں جانتے سمجھ نہیں آ رہی کہ کون کا استخارہ کون طریقہ بتائے مہربانی ہوگی اور کتنے دن کرنا ہے. دیکھیے استخارہ کا طریقہ بہت سیدھا ہے, دن میں کسی وقت مجھے یہی وقت ہے بہترین وقت ہے استخارے, ظہر کے بعد, عصر سے پہلے, مغرب کے بعد, عشاء کے بعد, کسی وقت دو نفل نماز استخارہ پڑھیے اور استخارے کی دعا جو حضور نے سکھائی ہے اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک, یہ آیت, یہ ایک مرتبہ پڑھ لیجیے, یاد کر لیں تو بہت اچھا ہے, روزانہ ایک مرتبہ کرتے رہیے. ایسا کرنے کے بعد حضرت جبریل آپ کے پاس نہیں آئیں گے, نہ خواب میں آپ کے پاس شیخ عبد القادر جیلانی آئیں گے. یہ سب باتیں جو ہے فضول ہیں. استخارہ کرنے کا اصل مقصد خیر مانگنا ہے. آپ نے اللہ سے خیر مانگی, اب جو خیر ہوگی وہ آپ کی قسمت میں, آپ کے مقدر میں, نصیب میں اللہ تعالیٰ ڈال دیں گے, بس